اے اللہ ہم بھٹک گئے تھے، اللہ ہمیں معاف فرما، لیکن اس توبہ کا تقاضا کیا ہے؟ دیکھو اپنے وجود کو اور اپنے گھر کو اور اپنی معیشت کو اور معاشرت کو، جو چیز خلاف اسلام میں نکال دو، اگر یہ نہیں کرتے تو کوئی توبہ نہیں ہے، ساتھ بکواس۔ آپ توبہ کی تسبیحیں پڑھتے رہیے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، لیکن جو خباثت کاروبار میں ہے وہ جاری رہے گی۔ حج کرائیں گے، دو دو چار چار چھ چھ حج کیے ہوئے ہیں، لیکن جیسے جاتے ویسے ہی واپس آتے ہیں۔ جو سودی کاروبار کرتے ہوئے گئے تھے، آتے ہی فوراً دوبارہ اس کو شروع کرتے ہیں۔ یہ توبہ نہیں ہے، توبہ یہ ہے کہ اپنی ذات، اپنے گھر، گھر پہ تو آگے اختیار ہے نا، اگر نہیں تو ڈوب مرو۔ اگر اپنے گھر پر بھی اجی عورتیں نہیں مانتی تو مر جاؤ۔ حضور کے الفاظ دہرا رہا ہوں، یہ جب تمہارے معاملات تمہاری عورتوں کے حوالے ہو جائیں گے، بطن الارض خیر لکم من ظہرھا، تو زمین کا پیٹ تمہارے لیے بہتر ہوگا کہ تم دفن ہو جاؤ اس میں، اس کی پیٹ کی بجائے، کہ پیٹ کے اوپر چلو پھرو، اس کی بجائے زمین کے پیٹ میں دفن ہو جانا بھی۔ پاکستان میں تو ابھی تک کوئی اتاترک پیدا نہیں ہوا جس نے برقع جو ہے زبردستی اتروایا ہو، جنہوں نے اتارا خود اتارا، بھائی چار پیسے ہو گئے، چار پیسے ہو گئے تو عورت کا پردہ ختم ہو گیا۔ پہلے برقع اترا، چادر آئی، چادر بھی پھر اوڑھنے کی شکل میں رہ گئی، اب جو ہے قمیضیں بھی جو ہے ٹائٹ، اب تو جو کچھ ہے میں اس میں کیا بیان کروں گا آپ سے، کیا اس لیے پاکستان بنایا؟ فرینڈز چینل